अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान के अंदर बसने वाले तमाम लोगों को जिन्होंने रूयत हलाल कमेटी के ऐलान के मुताबिक ईद की है, उनको ईद मुबारक। और पाकिस्तान से बाहर रहने वालों को और इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा के कुछ इलाकों में रहने वाले लोगों को जिन्होंने अपनी मर्जी के मुताबिक ईद कल के रोज़ अदा की थी, उनको भी ईद मुबारक, बल्कि ईद का दूसरा रोज़ मुबारक। छुट्टियां चल रही हैं जी। ईद के मौके के ऊपर हर एक ने मुख्तलिफ इकदामात करने होते हैं। आज मैं जब ईद की नमाज़ पढ़ने गया तो हमारे जो इमाम थे मस्जिद में, जिन्होंने ईद की नमाज़ पढ़ाई, उन्होंने ईद के मौके के ऊपर जो है वो अच्छी अच्छी बातें करनी होती हैं, और जिन लोगों ने रोज़े रखे हैं उनको ये हौसला दिलाना होता है या उनको ये यकीन दहानी और याद दहानी करवानी होती है कि अल्लाह तबारक व तआला, रोज़ा वो वाहिद इबादत है जिसका अजर मुकर्रर नहीं किया गया। वो अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी ज़ात पे रखा है कि वो अता करेंगे कि रोज़ेदार खुश हो जाएंगे। और उन्होंने कहा कि जब ईद रमज़ान मुकम्मल हो जाता है, वो 29 का हो या 30 का हो, तो फिर उस रात अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों के लिए जिन्होंने पूरे रमज़ान के रोज़े रखे होते हैं, उनके लिए खुसूसी रहमतों का और खुसूसी अजर का जो होता है वो अनाउंसमेंट करते हैं। और वो इतनी ज़्यादा रहमतें होती हैं कि इब्लीस उसके ऊपर चीखता फिरता है, चिल्लाता फिरता है और उसके बस में नहीं होता। और मेरे ज़हन में फिक्र आया और एहतजाज करता फिरता है। तो फिर समझ जाओ, फिर रमज़ मुझे समझ आई कि ये चांद रात के ऊपर एहतजाज क्यों किया था और किसने किया था। अल्लाह माफी दे, अल्लाह तौबा, अल्लाह तौबा। तो वो फिर ईद के चांद रात के ऊपर एहतजाज की वजह तो समझ आ गई। हम रात से ही ऑब्जर्व कर रहे थे। फैजुल्लाह खान साहब ने कराची से पोस्ट लगाई और उन्होंने बताया कि 4 शदीद किस्म की जो भीड़ वाले इलाके होते हैं, उनके अंदर जो थे वो 4 कैंप लगाए गए बाकायदा, ताकि रात को जब पीटीआई के लोग झंडे लेके उसमें फिरें तो माहौल बने। लेकिन वो माहौल बन ही नहीं पाया, या पीटीआई के लोग वो माहौल बना ही नहीं पाए। फिर एक दोस्त ने कराची से ये भी लिखा कि तारक रोड के ऊपर तो वो मुख्तलिफ स्टॉल्स लगा के मुफ्त में मेहंदी दे रहे थे, मुफ्त में मेहंदी लगा रहे थे और चूड़ियां दे रहे थे, लेकिन इसके बावजूद भी किसी ने उनकी तरफ रुख करना मुनासिब ख्याल नहीं किया। लाहौर आ जाइए, लाहौर तो हम खुद निकले हुए थे सड़कों के ऊपर। साद रफीक साहब ने भी एक ट्वीट की कि वो न्यू गार्डन, जो कि रेलवे गार्डन का है, रेलवे ऑफिसर का क्लब है, वहां से वो निकले हैं और डिफेंस में अपने घर तक आए हैं 15 किलोमीटर। रास्ते में उन्हें कोई ऐसा शख्स नहीं मिला जो पीटीआई का झंडा उठा के एहतजाज कर रहा हो। ताहम हमें मिले जी वो लिबर्टी मार्केट के ऊपर, चूंकि 2 लीडरों ने आना था, एक वो चौधरी साहब जो हैं और दूसरा महमूद रशीद साहब। वो आए, उनके साथ जो है 8-8, 10-10 मोटरसाइकिलें होंगी। हो सकता है 2-4 ज़्यादा हों, हो सकता है 2-4 कम हों। उसके ऊपर बच्चे बैठे हुए थे झंडे लेके, वो टिपिकल जो होते हैं दिहाड़ीदार बच्चे जो होते हैं, जिनको मोटरसाइकिल का पेट्रोल डलवा दिया जाता है, समझा करो पीटीआई के पहले दिन की स्ट्रेटजी जो है उसके तहत। और वो फिर झंडे लेके उनके साथ जो थे, उन्होंने पूरी लिबर्टी मार्केट का चक्कर लगाया। लेकिन वो कोई नहीं, बात नहीं बनी जी। फिर उसके बाद जो वाहिद पीटीआई का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, उससे जो ट्वीट की गई, वो रहीम यार खान की एक फुटेज थी जी। वहां पे लोग जो थे वो सड़कों के ऊपर बहुत ज्यादा निकले हुए थे। एक फ्रेम के अंदर कितनी की मोटरसाइकिलें आ सकती हैं, उसका तो आप अंदाजा खुद कर सकते हैं कैमरे के फ्रेम के अंदर। और जबकि आपने लॉन्ग शॉट भी नहीं, यानी दूर से शॉट भी ना कोई लेना हो, दरमियान में खड़े होकर शॉट लेना हो, तो दरमियान में खड़ा होकर शॉट ले रहे, सामने जगह खाली है, इर्द गिर्द 4-5 मोटरसाइकिल खलोते हैं। उसके बाद फ्रेम जाता ही नहीं। हम क्या करें, हमें इससे ज्यादा नजर ही नहीं आ रहा, क्या करें, हमारी अखों में कुकरे पड़ गए शायद। तो खैर यूथ ही तो यही कहेंगे ना जनाब, अभी कह के हटे हैं मुझे सोशल मीडिया के ऊपर। ये इंप्रेसिव क्या जी, कंसिडरेबल भी नहीं था, ऐसा भी शो नहीं था जिसका नोटिस लिया जाए। इससे ज्यादा बच्चे जो हैं वो तो एक हमारे फॉलोअर ने लिखा कि पीको करवाने वाले की जो दुकान होती है उसके बाद रश लगा होता है, इससे ज्यादा लोग तो वहां पे होते हैं। लेकिन नहीं, वो मतलब कि कोई इस रात जो है वो पीटीआई का झंडा उठा के निकलने को तैयार नहीं था और नहीं है।
یہ وہ ایسا پوائنٹ ہے جس کے اوپر پی ٹی آئی کو غور کرنا چاہیے اور خوض کرنا چاہیے کہ یہ کوئی اچھی مناسب بات نہیں ہے ان کے لیے، ان کے سیاسی مستقبل کے حوالے سے۔ یہ دوسرا شو ہے جو ان کا فلاپ ہوا ہے عمران خان صاحب کے پاور سے نکلنے کے بعد۔ اس سے پہلے وہ ایک شو اور بھی فلاپ کروا چکے ہیں، آپ کو یاد ہوگا نا؟ ہاں، یہ دوسرا شو تھا جی وہ فلاپ ہوا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ سب کچھ سرکاری سرپرستی میں ہی تھا ممکن، یا جو غیبی ہاتھ تھے ان کی سرپرستی کے ساتھ یہ ممکن تھا، اس کے بغیر آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ آپ دیکھیے نا، میرا مطلب ہے کہ لاہور کے اندر جو دو بڑی مارکیٹس ہیں جہاں پہ رش لگتا ہے اس رات کو، بلکہ اب تین اگر آپ جائیں پیریفری میں چلے جائیں تو اس سے زیادہ ہوگی، لیکن اچھرا مارکیٹ ہے جی سب سے بڑی، اور اچھرا مارکیٹ کے اندر بچے بچیاں جاتے ہیں، چاند رات کا شغل کرتے ہیں، وہاں پہ ان کے درمیان کھڑے ہو کے کوئی 4 پرچم اٹھا کے لوگ نعرے لگانے والے نہیں تھے۔ پھر اس کے بعد آپ لبرٹی جو ہے وہاں پہ وہ جو ایلیٹ کلاس ہے وہ آتی ہے۔ اچھا، ہم رات گھومتے گھماتے لالک جان چوک اور ڈی ایچ اے تک بھی گئے، رونق تھی وہاں، گاڑیاں پوری تھیں، لوگوں کی آمد جامد حسل وصل سب کچھ تھا۔ نہیں تھا تو عمران خان کی کال کے اوپر احتجاج کرنے والوں کا کوئی گروہ نہیں تھا۔ جم غفیر کو تو آپ بھول جائیں نا، مطلب بہت بڑے رش کو تو آپ بھول جائیں، کوئی 2-4 ہی بندے کو نظر آ جاتے ہیں جنہوں نے وہ جھنڈے اٹھا رکھے ہوں اور جھنڈے اٹھا کے وہ احتجاج کرتے پھر رہے ہوں، وہ بھی نہیں تھا۔ اچھا، اس کے بعد پھر ٹاؤن شپ کنجسٹڈ آبادی کا علاقہ ہے، جوہر ٹاؤن، گرین ٹاؤن، ادھر سے سارے لوگ ادھر اکٹھے ہوتے ہیں، اور ایک وہاں پہ بانو بازار بھی ہے مدینہ روڈ کے اوپر، وہاں پہ بھی نہیں تھا۔ اگر آپ پرلی طرف مغل پورہ سائڈ پہ چلے جائیں جہاں پہ ادروائز بڑا رش ہوتا ہے، کیونکہ وہاں پہ ہماری بیشتر آبادی تو نارتھ آف دا لاہور کے اندر پائی جاتی ہے نا، لاہور کی بیشتر آبادی، تو ادھر بھی کوئی اس طرح کا منظر نہیں تھا، تو پھر منظر تھا کتنے ہے؟ تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ جو مسجد نبوی والی گستاخی ہوئی ہے اور اس کے اوپر انہوں نے جس طرح فخر کا اظہار کیا ہے، اور اس کے اوپر ایک بھی جسے کہنا چاہیے مذمت کا لفظ جو ہے وہ انہوں نے اگلنا گوارا نہیں کیا، میرا خیال وہ گستاخی جو ہے وہ کہیں پکڑی گئی ہے، اور اس کی پکڑ تو بڑی سخت ہوتی ہے۔ تو اس لیے پہلے لمحے میں استغفار کرنا چاہیے، اس سے اپنی برت کا اظہار کرنا چاہیے، اور یہ جتنا اس پہ قائم رہیں گے اتنی ہی ان کی بےزتی ہوگی۔ یہ جو جعلی ویڈیوز ہیں، یہ جو وہاں کی ایک تبصرہ، وہاں کی کسی صابر شاکر کی ویڈیو لگا کے تو عمران خان صاحب نے ٹویٹ فرما دی کہ یہ دیکھیں جناب سازش کا نشانہ مل گیا، تو ماما جی امریکہ کی سازش ہے، آرمی چیف نو گالاں کیوں کاٹنا ہے پھر ہیں؟ مطلب سوچنے والی بات ہے نا کہ اگر یہ امریکہ کی سازش ہے تو پھر آرمی چیف کو گالیاں کیوں بکتے ہو بھائی؟ پھر اس بندے کی تو جان چھوڑ دو نا بھائی، ہم تو ویسے ہی ان کا نام احترام سے لیتے ہیں، لیکن بھائی اگر وہ، میرا مطلب ہے کہ امریکی سازش ہے، اور اب تو آپ کے بقول ایک امریکہ کی کوئی ریسرچ ہے کہ بی بی مائی جو ہے وہ کوئی ریسرچ کرتی ہے، سینئر ریسرچ فیلو ہے، تو اس نے ایک طنزیہ انداز کے اندر ایک گفتگو فرمائی ہے، اور فرمائی بھی فاکس پہ ہے۔ فاکس آپ کو پتہ ہے وہاں کا اے آر وائی ہے، ٹرمپ کا بہت زیادہ حمایتی ہے آج کل، اسی طرح دکھی ہے جس طرح اے آر وائی دکھی ہے۔ تو اے آر وائی پہ اگر چودھری غلام حسین یا میرا مطلب ہے کہ صابر شاکر کچھ بیٹھ کے فرما دیں گے تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہوگا نا کہ اس کی بنیاد کے اوپر ادھر سے مودی صاحب بندوقیں نکال لیں۔ احمقین پائے جاتے ہیں، زہد احمد لال ٹوپی نامی ایک بیماری ہے جو پاکستان کے اندر ایگزسٹ کرتی ہے۔ اب وہ شخص جو کچھ بولتا رہتا ہے اور جو کچھ وہ تھیوریاں قائم کرتا رہتا ہے، بھائی اس تھیوری کی بنیاد کے اوپر تو پوری دنیا کو ہمارے خلاف بندوقیں نکال کے کھڑے ہو جانا چاہیے نا، کیونکہ وہ تو ہر وقت ٹک قسطنطنیہ سے فرات اور فرات سے نیل کے ساحل تک وہ گھوڑے پہ بیٹھا ہوتا ہے اور جہاد کر رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو میرا مطلب ہے کہ جب آپ اس طرح کی جو ہے انسٹیگیٹو قسم کی جسے کہنا چاہیے باتیں کریں گے، اور مطلب انسٹیگیٹو باتیں کریں گے، تو دنیا کب تک آپ کو برداشت کرے گی؟ دنیا گلوبل ولیج ہو گیا ہے، سوشل میڈیا کے ذریعے دنیا ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہے، آپ مسلسل دنیا کو گالیاں بکتے جائیں گے تو وہ کب تک آپ کو پی ٹی آئی سمجھ کے نظر انداز کرے گی نا؟ جس طرح حکومت نے فیصلہ کیا کہ اب نظر انداز نہیں کرنا، اب نظر انداز نہیں کرنا آہو، اور نہ صرف کہ اندرون ملک نظر انداز نہیں کرنا بلکہ بیرون ملک والوں نے بھی کہہ دیا کہ نظر انداز نہیں کرنا۔ یہ بہت بڑی بیماری پھیلنے لگی ہے، اس کے لیے ہم ایک الگ سے ولاگ کرنے ہیں،
عید کے موقع کے اوپر، یار عید کا سوٹ پہنا ہے، اور جن صاحب نے یہ گفٹ کیا تھا آج وہ عید بھی ملے ہیں مجھ سے، لیکن یہ انہوں نے سردیوں والا کار دیا تھا، ٹھیک ہے، تو لہٰذا میں وہ پہن کے تو ولاگ کر رہا ہوں، تھوڑے کو بہت سمجھو، خط کو تار سمجھو، وہ میں ابھی آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ وہ بیرونی جگہ سے درا کے اب برسنے لگا۔ بس اب تک کے لیے اتنا ہی، ایک دفعہ پھر تمام احباب کو عید مبارک۔ چاند رات کو جو انہوں نے احتجاج نکالنے کی کوشش کی تھی، لگتا ہے ان کا جنازہ ہی نکل گیا۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔